الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي قال الله تبارك وتعالى في القرآن الحكيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم قابل احترام دوستو بھائیو اور بزرگو میں نے آپ بھائیوں کے سامنے سورہ بقرہ کے آیت نمبر 208 اور 209 تلاوت کی ہے ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے ایمان والوں کو حکم دیا کہ اے ایمان والوں ادخلوا فی السلم کافہ کہ تم اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ اور فرمایا کہ شیطان کی پیروی نہ کرو وَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ اور تم شیطان کی پیروی نہ کرو اِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ بے شک وہ تمہارا کھلا دشمن ہے اور فرمایا فَإِنْ زَلَلْتُمْ مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْكُمُ الْبَيِّنَاتِ اور پھر اس کے بعد کہ جب تمہارے پاس واضح دلائل آ گئے ان دلائل کے آنے کے بعد بھی اگر تم پھسل گئے اس کے بہکاوے میں آ گئے تو فاعلموا تو جان لو ان اللہ عزیز حکیم تو بے شک اللہ تعالی غلبے والا اور حکمت والا ہے بھائیو ان آیات میں اللہ رب العزت نے جو سب سے پہلا حکم ایمان والوں کو دیا ہے وہ یہ ہے کہ تم ایمان کا دعویٰ کرتے ہو کہ ہم نے کلمہ پڑھ لیا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اب اس کلمہ پڑھنے کے بعد اس کلمے کی حد تک ہی اسلام نہ رہے کہ تم یہ سمجھو کہ اب کلمہ پڑھ لیا ہے اور میرے لیے یہ کلمہ کافی ہے تو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ بات یہاں تک نہ رہے بلکہ آگے معاملہ چلنا چاہیے اب اسلام میں پورے کے پورے داخل ہوگا بات کا مطلب تب ہی آئے گا کہ بات سمجھ تب ہی آئے گی اگر آپ شروع سے گفتگو سنیں اور توجہ سے سنیں دھیان دیں ادھر ادھر کی بات کرنے کی بجائے یا ادھر ادھر دھیان کرنے کی بجائے اگر آپ اس گفتگو کو سنیں تو مجھے امید ہے کہ یہ میرے لیے بھی آپ سب کے لیے بھی فائدہ مند ہوگی انشاءاللہ اور وہ بھائی جو تاخیر سے آتے ہیں اگر وہ جلدی تشریف لائیں شروع سے گفتگو سنیں تو تب ہی پتہ چلتا ہے کہ موضوع کیا تھا گفتگو کا مقصد کیا تھا تو لہذا توجہ فرمائیں فرمایا یا ایوہ الذین آمنوا خطاب ایمان والوں سے ہے اہل ایمان سے خطاب ہے
سلم کافہ، کلمے کی حد تک نہیں رکنا، آگے بڑھو اور اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ. اسلام میں پورے کا پورا داخل ہونا، اس سے کیا مراد ہے؟ اس سے مراد یہ ہے کہ جس اسلام کے یا جس اسلام میں تم داخل ہوئے ہو، تم نے کلمہ پڑھا ہے اور اسلام میں داخل ہونے کا تمہارا دعویٰ ہے، تو اس اسلام کی جو مکمل شریعت ہے، اس مکمل شریعت کو تم اپنا، شریعت کو مکمل طور پر اپنا لے. یہ نہیں کہ شریعت کے بعض حصے کو لیں اور بعض کو چھوڑ دیں، یہ نہیں. شریعت کا جو حکم ہے، شریعت کے جو احکام ہیں، اللہ تعالیٰ کے جو آرڈر ہیں، ان تمام چیزوں کو اختیار کرنا، عمل کرنا، مکمل طور پر آپ کا شرح، مکمل طور پر آپ شریعت کو اختیار کریں. اور جن چیزوں سے تمہیں شریعت منع کر دے، اس سے رک جاؤ، اور شریعت جو کام کرنے کا حکم دے، اس کو پورا کرو. یہ معنی ہے یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، ادخلوا فی السلم کافہ. سورہ بقرہ آیت نمبر 208. اے ایمان والو، تم پورے کے پورے اسلام میں داخل ہو جاؤ، مکمل. اب تمہیں شریعت یا باتیں نہ کیا کریں گے آپ، اللہ میں اپنے دیش کی راہ ناسا کے دے گا. حکم دیا اے ایمان والو، اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ. میں سمجھانا چاہتا ہوں بات اچھی طرح. اسلام میں پورے کا پورا داخل ہونے کا معنی، مفہوم کیا بنا؟ کہ شریعت جو تمہیں کرنے کا حکم دے، اس کو پورا کرو، اور جس سے شریعت تمہیں منع کر دے، روک دے، اس سے رک جاؤ. اگر یہ کرتے ہو تو پھر تم اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو گئے، اور اگر تم یہ نہیں کرتے تو پھر ابھی تم شریعت میں مکمل طور پر، اسلام میں پورے طور پر داخل نہیں ہوئے. اسلام میں اگر آپ پورے کے پورے داخل ہوتے ہیں تو آپ نے اپنے رب کی ہر بات کو مانی، اور اگر نہیں ہوتے، اگر آپ شریعت کے احکام پر عمل نہیں کرتے، آپ شریعت کی منع کردہ چیزوں سے باز نہیں آتے، تو پھر یہ ایک دوسری راہ بنتی ہے، یہ ایک دوسرا راستہ بنتا ہے. اس راستے کو شیطان کا راستہ کہتے ہیں. لہذا فرمایا اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ، ولا تتبعوا خطوات الشیطان، شیطان کی پیروی نہ کرنا، اس کے راستوں کو اختیار نہ کرنا. یعنی اگر آپ پورے کے پورے اسلام میں داخل نہیں ہوتے تو پھر آپ جتنا شریعت سے باہر ہیں، وہ جو باہر کا راستہ ہے وہ رحمان کا، شریعت کا راستہ نہیں، وہ راستہ شیطان کا راستہ ہے. یہ توحیدی باتیں ذرا اچھی طرح سمجھ لیا. جب آگے جا کر تفصیل میں بات کروں گا پھر یہ سمجھ آئے گی بات کی. شریعت کے اوپر مکمل آپ کا عمل ہے، آپ رحمان کی راہ پر، اور اگر آپ شریعت میں سے تھوڑا سا 5%, 10%, 15%
20%, 25%, 99%। अगर आप बाहर हैं तो उतना हिस्सा शैतान की राह पर है और जितना उससे कम है वो आप रहमान की राह पर है। अब रहमान ये नहीं आपसे चाहता कि आप उसकी राह चले, रहमान क्या चाहता है कि आप अल्लाह की राह चले, शरीयत की राह को इख्तियार करें, अल्लाह के अहकाम के मुताबिक अपनी जिंदगी को बसर करें। जो आपको आपका पैदा करने वाला रब, आपका खालिक और मालिक, आपको जो काम करने का ऑर्डर करे आप उसकी पाबंदी करें। आपका पैदा करने वाला रब, आपका खालिक और मालिक आपको जिस चीज से रोके आप उसे रोक दें, वो आपको पूरे का पूरा इस्लाम में दिखना चाहता है। वो आपको जरा बराबर भी इस शैतान की राह पर नहीं देखना चाहता, वो आपको अपनी राह पर देखना चाहता, इसलिए ये हुक्म है। और फिर इस शैतान के बारे में अल्लाह ने आगाह किया, इन्नहु लकुम अदुव्वुन मुबीन, ये शैतान तुम्हारा क्या है, ये शैतान तुम्हारा पूरा दुश्मन है, ये दुश्मन है। अगर आपको याद हो, यकीनन आपने उलमा से सुना होगा, आपने पढ़ा होगा, यहां बयान होता रहा होगा कि शैतान की हमारे साथ दुश्मनी कब शुरू हुई, याद है कुछ, कब शुरू हुई, सुने सूरतुल आराफ, अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, वलकद खलकनाकुम थुम्म सव्वरनाकुम, हमने तुम्हारी तख्लीक की, हमने तुम्हें तुम्हारी शक्ल और सूरत हमने बनाई, तुम्हारा वजूद हमने बनाया, तख्लीक किया, और इस तख्लीक के बाद हमने हुक्म दिया, फुम्मा कुलना लिल मलाइका, फिर हमने कहा तमाम फरिश्तों से कि सजदा करो किसको, आदम को, आदम को सजदा करो, फसजदू, बस फरिश्तों ने क्या किया, फरिश्तों ने आदम अलैहिस्सलाम को, आदम अलैहिस्सलाम को सजदा किया, लेकिन एक शख्सियत थी कि जिसने सजदा नहीं किया, वो कौन था, वो इबलीस था। लिहाजा अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाते हैं फसजदू, सब ने सजदा किया इल्ला इबलीस, इबलीस ने सजदा न किया, लम यकुम मिन साजदीन, वो सजदा करने वालों में से ना हुआ। अब अल्लाह ने पूछा कि तुमने सजदा क्यों नहीं किया, तो उसने कहा, जैसे जवाब दिया, कहता है कि मैं इससे बेहतर हूं, खलकतनी मिन नार व खलकतहु मिन तीन, तूने मुझे जो है वो आग से पैदा किया और इसे तूने मिट्टी से पैदा किया है, तकब्बुर किया, गरूर किया। अब इस वजह से खालिके कायनात ने इसके तकब्बुर की वजह से, इसके गरूर की वजह से अल्लाह ने इसे जन्नत में से निकाल दिया। अब ये जन्नत से निकाला गया, अल्लाह की बारगाह में जलील हुआ, अल्लाह की बारगाह में जिल्लत और रुसवाई इसका नसीब हुई, तो इस वजह से ये इंसान का खुला दुश्मन बन गया। इंसान के साथ इसकी दुश्मनी सिर्फ इस वजह से हुई कि अल्लाह ने इसे कहा कि तुम इंसान को, आदम को सजदा करो, इसने इनकार किया, अल्लाह नाराज हुआ। पहले कहा फरिश्तों के साथ इसका रहना, फरिश्तों के साथ इसका उठना बैठना, फरिश्तों की जमात के साथ इसका जो है घुलना मिलना, बड़ी इसकी मौज थी, बड़ा मकाम था, बड़ा मर्तबा था, लेकिन जब इसने आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करने से इनकार किया, अल्लाह ने इसे इस मकाम से नीचे उतार दिया, जिल्लत और रुसवाई इसका नसीब हुई। अब चूंकि इंसान की वजह से जिल्लत और रुसवाई इसको मिली, इसलिए कि इंसान का दुश्मन बन गया। अब इंसान के साथ इसने दुश्मनी की और साथ ही इसने अल्लाह रब्बुल इज्जत से कहा, कहता है कि ठीक है, अब चूंकि तूने मुझे धुतका दिया है, काला फबिमा अगवैतनी, कहता है चूंकि अब तूने मुझे गुमराह कर दिया है, अपनी गुमराही
उसका नाम किधर ले रहा है कि तूने मुझे गुमराह कर दिया, मैं अल्लाह। ये शैतान का जुमला है जो कहते हैं कि बाद हमारे इंसान भी कहते हैं अल्लाह ने हमें गुमराह किया हुआ तो हम फिर हदायत कैसे पकड़ सकते हैं। ये शैतानी जुमला है, इंसान को ये जुमला नहीं बोलना चाहिए। तो शैतान ने कहा तूने मुझे गुमराह किया है, तूने मुझे उस ऊंचे मकाम से उठा दिया, सिल्लत रुसवाई मेरा नसीब हुई, लेकिन अब इस इंसान की राह में बैठूंगा, अब मैं इनकी सीधी राह में बैठ जाऊंगा। और फिर उसके बाद फुम्मल आतियन्नहुम मिन बैन अयदीहिम व मिन खल्फिहिम व अन अयमानिहिम व अन शमाइलिहिम, कहता है अब मैं इनकी राह में बैठूंगा और इनके दाएं से, इनके बाएं से, इनके सामने से, इनके पीछे से आऊंगा। वला तजिदु अक्सरहुम शाकिरीन, और इनकी अक्सरियत को तो अपना शुक्र करने वाला नहीं पाएगा। यानी अब मैं आऊंगा इनके सामने से, इनके पीछे से, इनके दाएं से, इनके बाएं से, और इनकी राह में बैठ जाऊंगा। क्या किया इन्हें तूने, मुझ पर फजीलत दी इन्हें तूने, मेरे ऊपर इनका मकाम और मर्तबा मुझसे ऊंचा किया, अब इस इंसान को मैं तेरी नजर में उसी तरह जलील और रुसवा करूंगा जैसे मैं तेरी बारगाह में जलील हुआ, रुसवा हुआ, तुझसे दूर हुआ, ऐसे ही अब मैं इन्हें गुमराह करूंगा, इनकी राहों में बैठ जाऊंगा, इन पर हमले करूंगा, इनके सामने से आऊंगा, इनके पीछे से आऊंगा, इनके दाएं तरफ से आऊंगा और इनके बाएं तरफ से आऊंगा, और इनकी अक्सरियत तेरी बात को, तेरी बात को नहीं मानेगी। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया कि जा तुझे मोहलत है, हमने तुझे छोड़ा, और जा जो मेरे होंगे वो कभी तेरी राह को इख्तियार नहीं करेंगे, वो कभी भी तेरी राह पर, तेरी राह पर नहीं चलेंगे। हाँ रहे वो लोग कि जो तेरी पैरवी करेंगे, लमन धबिया का मिन हो, इनमें से जितने भी लोग तेरी की तबाह करेंगे, तेरी राह को इख्तियार करेंगे, फरमाया फिर मैं वो लोग जो तेरी पैरवी करेंगे वो भी और तू भी, मैं तुम सबसे जहन्नम को भर दूंगा, मैं फिर सबको उठाकर जहन्नम में फेंक दूंगा जो मेरी बात मानने की बजाय तेरी बात को अगर मानेंगे। मैं इनका रब हूं, मैं इनको पैदा करने वाला, मैं इनको पालने वाला, मैं इनका खालिक मालिक, मैं इनके तमाम दुनियावी अमूर चलाने वाला, इन्हें रोटियां पहुंचाने वाला, इनकी एक एक जरूरत को पूरा करने वाला, अगर इसके बावजूद ये मैं मेरी बात मानने की बजाय तेरी माने, तो फिर तू भी और ये तेरे मानने वाले, ये सारे के सारे कहां जाएंगे? फरमाया मैं फिर जहन्नम को भर दूंगा तुझसे भी और तेरे मानने वाले जो हैं उनसे भी। अब यहां से इंसान की और शैतान की दुश्मनी, इंसान की और शैतान की दुश्मनी शुरू हो जाती है। अब ये जाल बुनना शुरू करता है, अब ये तरीका वारदात इख्तियार करता है, अब ये क्या करता है, इंसान की नजर में हर बुरे काम को मुसय्यर करता है, हर उस काम को कि जिस चीज से अल्लाह ने मना किया है, अल्लाह की मना करदा चीजों को इंसान की नजर में खूबसूरत करता है, इंसान के साथ वादे करता है, यादों वयुमन्निहिम, क्या करता है, उनको वादे दिलाता है, उनको उम्मीदें दिलाता है, उनको धोखे देता है। अल्लाह ने फरमाया वमा यादुश्शैतानु इल्ला गुरूरा, फरमाया शैतान के जो वादे हैं वो सारे के सारे धोखा है, इंसान को धोखे देता है, इसके जहन में वसवसे डालता है, इसको मशवरे देता है। अब इसका जाल जो बुना है उस जाल की जरा खसूसियत को समझे, करता क्या है, अल्लाह ने जो जो काम करने का हुक्म दिया है उन तमाम कामों को, अल्लाह के तमाम अहकाम को इंसान की नजर में खैर अहम कर देता है। अब समझिए जरा बात और गौर से समझिए,
کرتا کیا ہے کہ انسان کی نظر میں اللہ کے جتنے بھی دیے ہوئے حکم ہیں کہ اللہ کہتا ہے کہ اے انسان فلاں کام کر فلاں کام کر فلاں کام کر فلاں نیکی کر، شیطان آتا ہے کہتا ہے یہ نیکی اتنی اہم نہیں، ضروری نہیں، چھوڑ اس کو، انسان کسی دوسری نیکی کی طرف جائے، بھاگا بھاگا چلا آتا ہے، کہتا نا نا یہ بھی کوئی اتنا ضروری نہیں، چھوڑ اس کو، پھر انسان کسی اور نیکی کی طرف جاتا ہے، دوڑا چلا آتا ہے، کہتا نا نا ضروری نہیں، اہم نہیں، چھوڑ اس کو، انسان چھوڑتا ہے، پھر انسان کسی اور نیکی کی طرف جاتا ہے، ادھر بھی آ جاتا ہے، کہتا نا نا یہ بھی ضروری نہیں، انسان سے یہ سارے کام نیکی کے چھڑوا لیتا ہے، وسوسے ڈال کر، ذہن پر جادو چلا کر، دل و دماغ پر قبضہ کر کے، اسے اللہ کے جتنے بھی احکام ہیں ان تمام احکام کو اس کی نظر میں غیر اہم کر دیتا ہے، اور جو کام اللہ نے کہے ہوتے ہیں کہ یہ نہیں کرنا، اللہ فرماتا ہے یہ کام تم نے نہیں کرنا، شیطان آتا ہے اور آ کے کہتا ہے جناب حضور والا یہی تو وہ اصل کام ہے، اسی میں تو آپ کا بھلا ہے، اسی میں تو آپ کا فائدہ ہے، کیا کرتا ہے وہ کام جس سے اللہ نے منع کیا وہ انسان کے لیے اہم ترین بنا دیتا ہے، شیطان کی ذرا چکر کو سمجھے کہ اس کا کرنے کا کام کیا ہے کہ اللہ کے دیے ہوئے احکام انہیں انسان کی نظر میں غیر اہم بنا دینا، اور اللہ کے منع کردہ کام انہیں انسان کی نظر میں اہم ترین اور ضروری ترین کر دینا۔ آئیے ذرا دیکھیے، اللہ رب العزت نے آدم علیہ السلام کو اما حوا کو حکم دیا، کیا حکم دیا؟ ولا تقرب هذه الشجره، تم نے اس درخت کے قریب نہیں جانا، اللہ نے روک دیا اور فرمایا جنت میں سے جہاں تمہارا دل کرتا ہے جاؤ کھاؤ پیو، لیکن اس درخت کے نزدیک نہیں جانا، ایک درخت سے صرف ایک درخت سے منع کر دیا، اور اس ایک درخت کے علاوہ اللہ نے فرمایا کہ جہاں سے تمہارا دل چاہتا ہے کھاؤ پیو، تمہیں کسی جگہ سے کوئی نہ روکے گا نہ منع کرے گا، ہاں صرف یہ ایک درخت ہے، تم نے اس درخت کے قریب نہیں جانا۔ اب شیطان چونکہ اس نے دشمنی کا بدلہ لینا، اب یہ آیا دونوں کے پاس آ کر کہتا ہے ان دونوں کو کہتا ہے قال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجره الا ان تكونا ملكين او تكونا من الخالدين، اللہ تعالی نے تمہیں کوئی سختی سے منع نہیں کیا اس درخت سے، اصل میں یہ درخت کی ایک بہت خاصیت ہے، اس درخت کی خاصیت یہ ہے اس درخت کو جو کھا لیتا ہے وہ فرشتہ بن جاتا ہے اور ہمیشگی کی زندگی پا لیتا ہے، یعنی اس نے کیا کیا، اس نے آ کر ان کی نظر میں اس عمل کو کہ جس عمل سے اللہ نے منع کیا تھا روکا تھا کہ فرمایا کہ اس کے قریب نہیں جانا، آیا اور کہنے لگا جناب حضور والا یہی تو وہ طرف ہے کہ جس کو کھانے سے ہمیشگی ملتی ہے، انسان انسانیت کے مرتبے سے اوپر ہو کے فرشتہ بن جاتا ہے، اس کو کھانے میں کوئی حرج نہیں ہے، کوئی برا کام نہیں ہے، آپ اس کو کھا لیں۔ اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قاسمہما، دونوں کے پاس قسمیں کھانے لگا، کہنے لگا انی لکما لمن الناصحین، کہتا میں تو تمہارے لیے بڑا نصیحت کرنے والا ہوں، تمہارا فائدہ سوچنے والا ہوں، تمہاری مدد کرنے آیا ہوں، تمہارا تعاون کرنے آیا ہوں، میں قسم کھاتا ہوں جو بات کہہ رہا ہوں اسی طرح ہے، اگر درخت کھا لو گے ہمیشگی پاؤ گے اور فرشتوں کے مقام کو پالو گے۔ اب اللہ رب العزت کیا فرمایا فدلہما بغرور، اس نے اپنے دھوکے سے ان دونوں کو پھسلا دیا، بھائیو یہ ہے طریقہ واردات اس شیطان کا، میں جو بات کی تھی اگر آپ کو یاد ہے، کرنا کیا ہے اس نے کہ ہر وہ حکم جو اللہ نے دیا ہے کسی کام کے کرنے کا، اس کام کو آپ کی نظر میں غیر اہم کر دے گا،
उससे आपके लिए अहम तरीन बना देगा, वसवसे डालेगा, आपके पास आएगा, आपको मशवरे देगा, आपके दिलों में फाट डालेगा, आपके जहन में फाट डालेगा। यहां तक कि इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह फरमाते हैं कि ये इंसान के दिमाग को मशहूर कर देता है, इंसान के दिमाग पर, इंसान के दिल पर जादू कर देता है। और फिर ये इंसान जो है ये फिर समझता है कि वाकई जिन चीजों से अल्लाह ने मुझे मना किया है, सारा मजा तो इसमें है, सारी लज्जत तो इसमें है, सारा सुकून तो इसमें है, सारा चस्का तो इसमें है, सारा लुत्फ तो यहाँ है, इसी में है सारा मजा। सो एंजॉय योर लाइफ, एंजॉय करो अपनी इस दुनिया की जिंदगी को, जितना लुत्फ उठा सकते हो उठाओ, लुत्फ उठाओ, मजे करो, मौजे उड़ाओ, मौज मस्ती रंग बिरंगी और जैसे भी होती है वैसे के दुनिया की जिंदगी बसर करो। ये तो हमें ऐसे ही रोका गया है, इसका कोई नुकसान नहीं। ये बात किसकी है? ये बात शैतान की है, जो उसने इंसान को पढ़ाए है। अब इंसान की कमबख्ती है, इस इंसान ने शैतान की तो मान ली है लेकिन रहमान की नहीं मानता। इस इंसान ने किसकी मान ली है? इसने शैतान की तो मान ली है लेकिन रहमान की बात को नहीं मानता। अल्लाह अकबर। मेरे भाइयों, अब दिन रात उस शैतान ने आदम अलैहिस्सलाम के बाद आदम अलैहिस्सलाम की जितनी भी औलाद है, इस औलाद के ऊपर इसने अपना पूरा जोर लगा रखा है। और इसने जो चैलेंज किया था, वला तजदु अक्सरहुम शाकिरीन, कि इनकी अक्सरियत को तू अपना शुक्र करने वाला तो नहीं पाएगा। अब देख लीजिए उसने कितने जाल बुन रखे हैं, कहां कहां से उसने हमें किन किन कामों में लटका रखा है। हमें रब ने, हमारे मालिक हारिक ने हमें मना किया था, समझाया था, ए ईमान वालों इसकी पैरवी न करना, ये धोखेबाज है, तुम्हारा दुश्मन है, ये तुम्हें बरगलाएगा, ये तुम्हें मुझसे दूर करेगा, ये तुम्हें जहन्नम का ईंधन बनाएगा, ये तुम्हें जन्नत से दूर करेगा, ये तुम्हें अल्लाह की रहमत से दूर करेगा और अल्लाह के ग़ज़ब की तरफ तुम्हें ले जाएगा। इससे बचना, इससे दूर रहना, इसकी राहों को तुमने इख्तियार नहीं करना। लेकिन देख लीजिए कि आज का मुसलमान, आज की अक्सरियत कहां खड़ी है? आज की अक्सरियत किसकी पैरवी कर रही है? अल्लाह ताला की पैरवी कर रही है, शरीयत की पैरवी कर रही है, या इस मर्दूद लाइन, इस दुश्मन की पैरवी कर रही है? इसलिए तो अल्लाह रब्बुल इज्जत एक जगह इरशाद फरमाते हैं, फरमाया अफतत्तखिदूना व ज़ुर्रियतहु औलिया मिन दूनी वहुम लकुम अदू बिसलिद्दालिबीन अदला। अल्लाह ने सवाल किया, ओ इंसानों तुमने क्या किया? इसको, इस जालिम को, इस शैतान को, इसकी औलाद को तुमने मुझे छोड़ के इन्हें अपना दोस्त बना लिया। ये कितनी जुल्म वाली बात है जो तुमने किया है, ये काम इतना बुरा तुमने, ये निजाम बदल दिया तुमने, इतना बुरा ये बदला है अपने इस उस खालिक को छोड़ के इस मखलूक को तुमने अपना दोस्त बना लिया। वो रहमान जो तुम पर बड़ा मेहरबान, वो रहीम जो तुम्हारे ऊपर बड़ा करीम, वो रब जो तुम्हारा खालिक है, तुम्हारा मालिक है, तुम्हारा रालिक है, तुम्हारा रब है, तुम्हारी एक एक जरूरत को, हाजत को पूरा करने वाला है, तुमने उसको छोड़ दिया। जो तुम्हें अपनी जन्नतों का वारिस बनाना चाहता है तुमने उसको छोड़ दिया। और पीछा किसका कर रहे हो? कि जो तुम्हारे लिए मुखलिस नहीं बल्कि तुम्हारा दुश्मन है, उस जालिम ने खुद भी जहन्नम में जाना है और जो भी इसकी पैरवी करेगा वो भी जहन्नम में जाने वाला है। तो तुम पैरवी किसकी कर रहे हो? तुम दोस्त किसको बना रहे हो? इस जालिम को। अल्लाह अकबर। और हमें अल्लाह ताला ने बताया इससे बच के रहना, इसकी पैरवी ना करना, वला तत्तबिउ खुतुवात शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुन मुबीन, ये तुम्हारा खुला दुश्मन है, इसकी पैरवी ना करना, इन्नमा यअमुरुकुम बिस्सुई वल फहशाए, और फरमाया कि ये तुम्हें बुरे कामों का हुक्म देगा, फहाशी का, बेहयाई का तुम्हें हुक्म देगा,
وان تقولوا على الله ما لا تعلمون، اور تمہیں اللہ کے اوپر ایسی باتیں کہنے کا کہے گا، ایسی باتیں کہنے کا کہ جسے تم جانتے نہیں، لہذا تم اس کے پیچھے نہ لگنا، یہ ظالم تم سے برے کام کروائے گا، یہ ظالم تم سے فحاشی بے حیائی کروائے گا، یہ ظالم تم سے تمہاری زبانوں سے ایسی بات کہوائے گا کہ جو تم جانتے نہیں، اس کا انجام تم جانتے نہیں، اس کی وجہ سے آنے والی تباہی اور بربادی تمہارے علم میں نہیں، لہذا اس کے پیچھے نہ لگنا۔ اور ایک جگہ اور فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا لا تتبعوا خطوات الشیطان ومن یتبع خطوات الشیطان فإنه یأمر بالفحشاء والمنکر۔ فرمایا اے ایمان والو، اس مردود لائن کے پیچھے نہ چلنا، اس کی اتباع نہ کرنا، اور تم میں سے اگر کسی نے اس کی اتباع کر لی تو سنو یہ ظالم کیا کرے گا، یہ ظالم تم سے فحاشی کے، بے حیائی کے اور ایسے برے کام کروائے گا کہ جنہیں اللہ ناپسند کرتا ہے، تم اس کی پیروی نہ کرو۔ اب ذرا آئیں، جائزہ لیجیے۔ اب میں آپ کو اس مقام پر لانا چاہتا ہوں کہ ذرا آپ جائزہ لیں اس ساری چیزوں کو پڑھنے کے بعد۔ خالق نے فرمایا، اب ذرا جا کے بیٹھیے گا، سونا نہیں آپ نے۔ اے ایمان والوں کیا کرو اسلام میں؟ یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ۔ اے ایمان والو، تم اسلام میں پورے کے پورے، پورے کے پورے داخل ہو جاؤ، اور تم نے کیا کرنا ہے؟ فلا تتبعوا خطوات الشیطان، تم نے شیطان کی اتباع نہیں کرنی ہے۔ آئیے ذرا دیکھتے ہیں، ہم آج شریعت پر مکمل عمل کر رہے ہیں، کیا آج ہم شریعت پر مکمل عمل پیرا ہے؟ بولتے نہیں آ رہا، میری بات سمجھ نہیں آ رہی۔ کیا ہم شریعت پر مکمل عمل پیرا ہے؟ مانتے ہیں کہ نہیں؟ اچھا، اب جب شریعت پر مکمل عمل پیرا نہیں، تو پھر اس کا مطلب ہے ہم کہاں ہیں؟ ہم اس مردود لعین کی پیروی کر رہے ہیں، اس مردود لعین کی پیروی کر رہے ہیں جو ظالم دشمن ہے ہمارا، جس ظالم نے خود جہنم میں جانا ہے، اس ظالم نے ہمیں بہکا دیا، اس ظالم نے ہمیں خالق سے، ہمارے رب سے، ہمارے مالک سے دور کر دیا، اس ظالم نے، اس نے ہمیں جو آج سبق پڑھائے، ہم اس کے سبق یاد رکھتے ہیں، ہم اس کے سبق اس پر عمل کرتے ہیں، وہ ظالم ہمیں جدھر بلائے، جدھر لے جائے، ہم دوڑے چلے جائیں، اور جدھر رحمان بلائے، رب بلائے، مالک بلائے، خالق بلائے، ہمیں پیدا کرنے والا وہ بلائے، ہمیں رزق دینے والا وہ بلائے، جو ہمیں پالنے والا وہ بلائے، ہمیں اولاد دینے والا وہ بلائے، ہمارے پیٹ کو بھرنے والا وہ بلائے، ہماری پیاس کو مٹانے والا وہ بلائے۔ ہم اس کے بلانے کی طرف نہ جائیں، اور کس کے بلانے کی طرف جائیں؟ جو ہمارا دشمن ہے، جس ظالم نے خود بھی جہنم میں جانا ہے اور ہمیں بھی کدھر بلا رہا ہے، ہمیں بھی جہنم کی طرف بلا رہا ہے۔ بھائی آپ نے بات ماننی یا نہیں ماننی، لیکن توجہ میری بات کی طرف ضرور کریں گے۔ میں اللہ ان خطوط کو ذرا واضح کرنے کی کوشش کروں گا۔ آدم علیہ السلام نے کتنی غلطی کی؟ اللہ نے فرمایا آدم ٹھیک ہے کہ تجھے جنت میں میں نے داخل کر دیا، لیکن یہ مت سمجھنا کہ اب یہاں سے تو نکل نہیں سکتا۔ آدم، تو نے، تیری بیوی نے اس درخت کے قریب نہیں جانا، یہ ایک نافرمانی تو نے نہیں کرنا، ایمان تجھے دیا ہے، اب اس ایمان میں تو نے مکمل طور پر رہنا ہے، مکمل طور پر تو نے اسی ایمان میں رہنا ہے، اور میری نافرمانی تو نے نہیں کرنی۔ کتنی خطائیں کی آدم علیہ السلام نے؟ ایک خطا کی،
एक भूल हुई, नतीजा क्या निकला? अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। एक खता का नतीजा अल्लाह ने ना सिर्फ जन्नत से निकाल दिया, बल्कि जन्नत के जो लिबास पहन रखे थे अल्लाह ने वो भी उतरवा लिए। अल्लाह ने वो भी उतरवा लिए। अगर आज तू मैं हम सब ये समझें कि जितनी भी नाफरमानियां होती हैं करते रहो, शैतान की जितनी बातें हम मानते हैं हम मानते रहे, हम जितनी बुराइयां करते हैं हम करते रहे, हमें कुछ नहीं होने वाला, हमें कोई पूछने वाला नहीं। यूनुस अलैहिस्सलाम एक भूल हो हार के कायनात यूनुस अलैहिस्सलाम को मछली के पेट में कैद कर दे और रहमान फरमाए, अगर ये यूनुस हमसे माफी न मांगता तो इसको क्यामत तक हम मछली के पेट में जो ही कैद करते। आज हम जरा देखें तो सही, जरा तवज्जो तो करें अपने आप में, कितनी रहमान की मानते हैं और कितनी शैतान की मानते हैं। और रहमान का हुक्म कि पूरे के पूरे इस्लाम में दाखिल होता, पूरे के पूरे तुम्हारा अकीदा बिल्कुल दुरुस्त, अकीदा तौहीद हो, अल्लाह के सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं, अगर इबादत करना है तो सिर्फ एक अल्लाह की इबादत करना है, अल्लाह की जात का जो मकाम है जो मर्तबा है जो सिफात है वो किसी और को मकाम मर्तबा सिफात किसी और को देने की कोशिश नहीं करना, अपने अकीदे को संभाल के रखना। हमारे मुसलमानों के अकायद में कितनी खराबियां हैं है? तो ये किस राह पर चल रहे हैं? ये खुतवाती शैतान में से है, शैतान की पैरवी। मस्जिदें खाली हो, दरबार मजार कमरे ये भरी पड़ी हो, वहां सजदे हो गैर अल्लाह के नाम की, नजरे न्याजे हो और रब रहमान का घर वो खाली हो, वहां पर नमाजी ना मिले। वल्लाह मैं आज से एक साल के करीब बल्कि कुल 8-9 माह पहले छुट्टी गया था, वहां एक बस्ती में हम नमाज पढ़ने के लिए गए, बस्ती में मस्जिद में जिस मस्जिद में हम नमाज पढ़ने के लिए गए एक मुअज्जिन बैठा है और मुअज्जिन को हमने कहा बाबा जी जमात कब होगी, बाबा जी ने जब 15-20 मिनट हो गया अजान हुए को कोई नमाजी नहीं, मैं था दो साथी मेरे साथ गए थे उस बस्ती में, हम 3 आदमी एक बाबा मुअज्जिन अल्लाह अकबर। बाबा कहने लगा कभी कभार को एक आध आ जाता है, अब कोई नहीं आया तो जमात हम खड़ी करते हैं, जमात भी आप ही में से कोई करवा दे। अल्लाह की कसम खाकर कहता हूं कि हमने वहां पर 3 हम मुसाफिर एक बाबा मुअज्जिन उसने और हमने 3 ने नमाज पढ़ी, नमाज पढ़ के हम बस्ती के बाहर निकले, बाजार सजे पड़े हैं, बाजार भरे पड़े हैं, बाजारों में चहल पहल है, वहां पर दरबार मजार भी जाकर देखें, वहां बल्ला है यकीन जाने वहां पर लोगों की कितारें और मस्जिद खाली पड़ी है, मस्जिद में नमाजी नहीं। खुतवाती शैतान, शैतान ने कहा मस्जिद में तुझे क्या मिलेगा, अल्लाह डायरेक्ट नहीं सुनता, अल्लाह डायरेक्ट नहीं सुनता, असल में वो खामी है, टेक्निकल प्रॉब्लम है, अल्लाह तेरी डायरेक्ट नहीं सुनता, इसके लिए दरमियान में कोई लाना पड़ेगा तब अल्लाह सुनेगा। और कुरान क्या कहता, इदा सअलका इबादी अन्नी फइन्नी करीब उजीबु दावत अद्दा दान, हैं तुझसे मेरे बंदे मेरे बारे में पूछते हैं कि हम कहां है, तो इनको बता दे कि मैं इनके बिल्कुल करीब हूं, मुझे जब भी कोई पुकारता है तो मैं पुकारने वाले की पुकार को सुनता हूं। कहते सुनता नहीं, अल्लाह की कसम वो खालिक मालिक रब्बुल आलमीन, एक बकरियों का चरवाहा हो, एक मस्कीन एक फकीर एक काले रंग का एक भूला हुआ एक ऐसा इंसान जिसको जमाने ने भुलाया हुआ, ये भी उस बात
کر رہے ہیں، ہاتھ اٹھائے، اللہ اس کی بھی سنتا ہے۔ اور یہ نہیں، اگر نیچے وادیوں میں پڑا کوئی کیڑا مکوڑا بھی اللہ کو پکارتا تو اللہ تو اس کی بھی سنتا ہے۔ اور شیطان نے کہا میں نے تمہارے نہیں سنتا، یہ کچھ بڑوں کی سنتا ہے، وہ بابوں کی سنتا ہے، فلاں کی سنتا ہے، فلاں کی سنتا ہے، اس لیے ہمیں مسجد سے دور کر دیا اس نے اور کان ادا کر چکا دیا، دربار اور مزار پر چکا دیا، ہمارے عقائد کی خرابی۔ میں اس عقائد کی خرابی کے حوالے سے بات کو زیادہ لمبا نہیں کرنا چاہتا، یہ باتیں آپ سنتے رہتے ہیں یہاں پر۔ میں بات کرنا چاہتا ہوں خطوات شیطان، شیطان کی راہ ہے کہ ہمیں ہمارے رب نے کیا حکم دیا، فرمایا ایمان والو کلمہ پڑھنے کے بعد تم نے اسلام میں پورے کے پورے داخل ہونا ہے اور شیطان کی راہوں پر تم نے نہیں نکلنا، کیونکہ اگر تم اس شیطان کی راہوں پر نکل جاؤ گے تو تباہ اور برباد۔ اس کی کسی بات پہ تم نے نہیں آئی۔ اب ہم محاسبہ کر لیں اپنا، سارے سب مسلمان عقیدے میں ہمارے خرابیاں ہیں۔ اچھا، اب کچھ لوگ عقیدے سے، ٹھیک ہے عقیدہ بہتر ہے کچھ لوگوں کا، اس نے کچھ اور بار کیے ہیں، اس نے بدعات اور خرافات میں ڈال دیا، کوئی دین کا حصہ نہیں وہ چیزیں، وہ دین میں اس نے ہم سے داخل کروا دیا۔ اس نے کہا دین محمد کریم مکمل کر کے نہیں گئے، ابھی ضرورت ہے، یہ بھی ڈال، یہ بھی ڈال، یہ بھی ڈال، نماز اس سے آگے پیچھے کچھ چیزیں ایڈ کر، اذان اس سے آگے پیچھے کچھ چیزیں ایڈ کر، وضو وضو میں بھی آگے پیچھے درمیان میں کچھ چیزیں ایڈ کر، ہر عبادت میں اس نے کچھ نہ کچھ ہم سے نتی کروا دیا۔ یہ بھی خطوات شیطان۔ ہمیں ہمارے رسول نے فرمایا من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد، جس کسی نے ایسا عمل کیا کہ جس عمل پر ہماری مہر نہیں، وہ عمل کیا ہے؟ وہ عمل مردود ہے، رد، ریجیکٹڈ ہے، وہ عمل اللہ کے ہاں قبول نہیں ہو۔ لیکن شیطان نے کہا نہیں کوئی بات نہیں، کچھ نہیں ہوتا، بڑھاؤ تم، ادھر یہ لگا دو، ادھر وہ لگا دو، ادھر ایسا اضافہ کرو، ادھر ایسا اضافہ کرو۔ ہمارے لوگوں نے کہا کوئی بات نہیں، ٹھیک ہے، اس سے کیا حرج، قرآن ہی پڑھنا ہے نا جی، وہ جی ہم نے جس طریقے سے کوئی اچھے الفاظ ہی بولنے ہیں نا جی، میں ان کی تفاصیل میں نہیں جانا چاہتا، کیونکہ اگر میں اس کی کسی ایک آدھ تفصیل میں چلا گیا تو معاملہ لمبا ہو جائے، صرف اشارہ کرو۔ اس نے ہمیں قرآن سے ہٹایا، حدیث سے ہٹایا، اور ہمیں لوگوں کے اخبار، آئمہ کے اخبار، پیروں کے اخبار، بزرگوں کے اخبار، اماموں کے اخبار، وہ ہم سے اس نے ایڈ کروا دیے۔ اس نے کہا یہ ڈال، فلانے کی ڈال، فلانے کی ڈال، ہمیں اس نے جو راہ حق تھا اس سے ہٹا۔ اچھا، کچھ لوگ کہیں گے ہم تو مشرق نہیں، ہم بدتی بھی نہیں۔ شیطان نے کہا ٹھیک، پیچھا تیرا چھوڑنے والا میں بھی نہیں، پیچھا تیرا چھوڑنے والا میں بھی نہیں۔ پہلی تو اس کی یہ کوشش ہوتی ہے کہ وہ لوگوں کے عقیدے ٹھیک نہ ہونے دے، کیونکہ اس کو پتا ہے کہ جس کا عقیدہ ٹھیک نہیں وہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں رہے گا، اس کو پتا ہے۔ اگر وہ عقیدہ ٹھیک کر گیا آگے، اس نے کہا ایسے اعمال ان سے کرواؤ تو اللہ کے ہاں قبول ہی نہ ہو، یہ ضربے لگاتا رہے، یہ اپنی طرف سے محنتیں کوشش کرتا رہے، قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں جائے تو اللہ فرمائے اس کو اٹھا کر جہنم میں پھینک دو۔ اللہ کہے تسلا نار حامیہ۔ اب جب یہاں سے بچ گئے تو پھر وہ اور بار ہیں جو ہم پر کرتا ہے، وہ پھر اور چیزیں ہیں جو ہم سے کرواتا ہے، وہ پھر اور گناہ ہیں جو ہم سے کرواتا ہے۔ اب ذرا سنیے گا، وہ اللہ اکبر، ہمیں ہمارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اللہ کے قرآن میں بھی ہمیں فحاشی بے حیائی سے منع کیا گیا ہے یا نہیں کیا گیا، بتاؤ؟
اللہ رب العزت ینہا عن الفحشاء والمنکر، اللہ تمہیں فحاشی اور منکر کاموں سے منع کرتا ہے، روکتا ہے. شیطان نے کہا یہ کام ان سے کرواؤ، یہ کام ان سے کرواؤ، کیونکہ جب یہ فحاشی بے حیائی یہ گندے اور غلیظ کام جب یہ کریں گے، جب یہ گندی فلمیں دیکھیں گے، جب یہ گندگی اور غلاظت کو دیکھیں گے، ان کے ایمان کمزور ہوں گے، ان کا تعلق باللہ کمزور ہوگا، یہ نمازوں سے دور ہوں گے، یہ اللہ کے قرآن سے دور ہوں گے. آج جاؤ دیکھو، واللہ ہر طرف جس ملک میں، چاہے عرب ہو، عجم ہو، پاکستان ہو، ہندوستان ہو، آپ جس ملک میں چلو، جس جگہ چلو، فحاشی بے حیائی کے انڈے، فحاشی بے حیائی کے انڈے گھر گھر میں بن رہے، گھر گھر میں یہ فحاشی اور بے حیائی کے انڈے جو ہیں وہ کھلے. اور یہ جو ہم لگاتے ہیں ٹکڑا کیبل گھروں میں آ جاتی ہے، گھروں میں چلتی ہے فلمیں، اور فلمیں جن میں ننگی اور گندی عورتیں ناچتی اور گاتی ہیں، فحاشی ہے کہ نہیں ہے؟ وہ بے حیائی کی فلمیں. اب تو ایڈوانس زمانہ آ گیا، انٹرنیٹ کا دور ہے، یہ فاسٹسٹ ذرائع ہے جو آج ہمارے پاس ہے. آج ہمیں کہیں سے کیبل لینے کی ضرورت نہیں، آج ہمیں کوئی بڑے ٹوکرے لگانے کی ضرورت نہیں، آج تو یہ موبائل اتنی ایڈوانس ٹیکنالوجی، اتنی ایڈوانس ٹیکنالوجی، اس میں 3G 4G اور انٹرنیٹ کے وسائل اور ذرائع، جہاں جاؤ صحرا میں کھڑے ہو، جہاں نہ کوئی تار ہے نہ کوئی وہاں پر ڈش ہے، 3G 4G آپ کا کام کر رہا ہے، انٹرنیٹ آپ کا کام کر رہا ہے، صحرا میں کھڑے بھی گندگی اور غلاظت وہاں کھڑے بھی دیکھ رہے ہیں. اور میں تو کہا کرتا ہوں دیکھو، اس وقت دنیا میں ہر چیز جو ہے وہ مہنگی ہوتی ہے اور مہنگی سے مہنگی ہوتی جاتی ہے، مہنگی ہوتی ہے اور مہنگی سے مہنگی ہوتی جاتی ہے. واللہ اس چیز کے متعلقہ، خاص کر میڈیا سے متعلقہ، خاص کر اس ٹیکنالوجی سے متعلقہ، جتنی چیزیں آپ دیکھیں گے اس کے ریٹ کم سے کم ہو رہے ہیں، وہ سستے سے سستا ہوتا چلا جاتا ہے. آپ کے لیے یہ پیکج ہے، آپ کے لیے یہ پیکج ہے، آپ کے لیے اتنے اتنے جو ہے اتنے ایم پی جو ہے آپ کے لیے فری ہے، اتنے گیگا بائٹ، اتنا میگا بائٹ آپ کے لیے فری ہے، تاکہ تم اس فری منٹوں سے، ان اس فری میگا بائٹ گیگا بائٹ سے بھرپور فائدوں کو دیکھو، فلمیں دیکھو، گندگی دیکھو، فحاشی دیکھو، بے حیائی دیکھو. یہ شیطان کے چیلے سارے یہ مل جل کر مسلمانوں کے ایمان کو، اسلام کو تباہ اور برباد کرنے کے لیے پورا زور لگا رہے ہیں. اور مسلمان آج پیروی کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا؟ واللہ یہ شیطان ہے. یہ فلمیں دیکھنا، یہ گانے سننا، یہ فحاشیاں دیکھنا، بے حیائیاں دیکھنا، میرے بھائی آپ کو بات بری لگے، آپ کو بات اچھی لگے، اللہ کی قسم، جو بھائی بھی جس بھائی نے بھی اس قسم کا طرز زندگی اختیار کر رکھا ہے کہ اسے کوئی پرواہ نہیں، وہ فلمیں دیکھتا ہے، وہ گندگی دیکھتا ہے، وہ فحاشی بے حیائی کے سین دیکھتا ہے، وہ شیطان کی راہ پر ہے، وہ رحمان کی راہ پر نہیں. وہ رحمان کی راہ سے ہٹا ہوا. اللہ اکبر. اور کوئی پرواہ نہیں. آج جو ہمارا معاشرہ ہے، خواتین ہو،
بچے ہوں بڑے ہوں سب، اور ہماری غیرتوں کا جنازہ اس حد تک نکل چکا کہ باپ بیٹی، باپ بیٹا اور خاند بیوی، بہن بھائی، یہ سارے مل کر بیٹھ کر اکٹھے لو سٹوری، گندی فلمیں، گندے ڈرامے مل کر اکٹھے بیٹھ کر دیکھتے ہیں اور انجوائے کرتے ہیں۔ خیرتوں کے جنازے میں اور تم مومن تھا، مومن تیری شان یہ تھی کہ ہم تیرے سامنے کبھی نہ مارا، اور آ گئے رب نے چونکہ حکم دیا کہ اگر کوئی نہ مارا اور سامنے آئے تیری نظریں جھک جانا چاہیں گے۔ تیرا تو ایمان اس لیول کا ہونا چاہیے تھا، لیکن آپ دیکھو ذرا، واللہ دیکھو ذرا کہ کیا آج ہمارا ایمانی لیول، جاؤ دیکھ تیرا ایمان یہ تھا کسی بے پت عورت کو تو اس بات کا حکم دے، بتا کر اگر کسی ایسی عورت کو دیکھے اس کو یہ کہے اپنے نام کو ڈھانپ۔ اور تو اس نبی کا ماننے والا ہے جس نبی نے ایک دفعہ ایک صحابی کی صرف ران، مرد کی، عورت کی نہیں، اور ران سمجھتے ہو یہ گھٹنے سے، گھٹنے سے اوپر، ایک صحابی کا کپڑا اس گھٹنے سے اوپر تھا، ایک صحابی کا کپڑا گھٹنے سے اوپر تھا، ران تھوڑی سی ننگی تھی۔ اللہ کے رسول نے فرمایا ہاتھ ہاتھ اس کو ڈھانپ، اس کو کیونکہ فرمایا کہ ران جو ہے یہ ننگ ہے، اس کو ڈھانپ، اس کو۔ اللہ کی قسم تو اس نبی کا ماننے والا کہ جو نبی ایک مرد کے لیے بھی برداشت نہ کرے کہ وہ اپنی ران کو سرعام ننگا کرے، اللہ کا رسول فرمائے ڈھانپو اس کو۔ اور آج کا مومن مسلمان خواتینوں کے ننگ کو دیکھے انجوائے کرے، یہ خطوات شیطان، شیطان نے مزین کر دیا اور کہا چھڑ یار کدھر مولویاں پیچھے لگا ہے، کدھر اللہ دی گلاں پیچھے لگا ہے، موج تے ساری ایتھے پئی، اس نے ہمارے ڈر ختم کر دیے، ڈر اتر گئے، آج ڈر نہیں ہے، آج ہم ڈرنے والے لوگ نہیں ہیں۔ اور یارو ہمارے خوف ختم ہو گئے، اللہ کی قسم کیا بن گئے ہم، کیا بن گئے ہم، اور یارو کیا بن گئے ہم، ہمارے خوف جاتے رہے، ابھی اللہ کا ڈر نہیں رہا، ہمیں اس خالق و مالک کا ڈر نہیں رہا۔ آمین تو من فی السماء ان یخسف بکم الارض فاذا هی تمور، تمہیں اس رب سے ڈر نہیں لگتا؟ اللہ کہتا ہے کہ جو زمینوں کو ہلائے، زلزلے لائے، زمینوں کو پھاڑے، تمہیں اندر دھسا دے، تمہیں اس سے ڈر نہیں لگتا؟ آمین تو من فی السماء ان یرسل علیکم حاصفا، امنتم من فی السماء ان یرسل علیکم حاسبا، تمہیں ڈر نہیں لگتا اس خالق سے، اس مالک سے کہ جو تمہارے اوپر آسمانوں سے پتھروں کی بارش کر دے، تمہیں ڈر نہیں لگتا؟ یہ گندگیاں اور غلاظتیں، یہ بدکاریاں، یہ جرم، واللہ یہ بہت برا کام ہے، شیطان نے اس کو مزین کر دیا ہمارے لیے، اس نے کہا تیری آنکھوں کی ٹھنڈک، تیرے دل کا سکون، تیرے دماغ کا سرور، وہ کہتا ہے ادھر ہے، اللہ کی نہ مان۔ اور آج ہم اس کی بات کو مان کے، اس مردود لعین کی بات کو مان کے ہم انجوائے کر رہے ہیں۔ اللہ اکبر۔ ایک دو باتیں اور عرض کر کے، ٹائم چکے دس تو بچ گئے، میں شیخ صاحب دس دس پر ابھی مشکل، کیونکہ نو دس پہ شروع کیا تقریبا، سنیں یہ پانچ سات منٹ میری باتیں سن لیں، باتیں بڑی دل کر رہا ہے، سینہ پھٹنے کو ہے کہ ہم مردود لعین ظالم شیطان دشمن جہنمی
سے لگے ہوئے ہیں رحمان کی بات چھوڑ کے، یار اپنے رب کی باتوں کو چھوڑ کے، اپنے خالق اپنے مالک کی باتوں کو چھوڑ کے، رب العالمین کی باتوں کو چھوڑ کے، جو ہمارے پیٹوں کو بھرتا ہے اس کو چھوڑ کے، جو ہماری پیاس بجھاتا ہے اس کو چھوڑ کے، جو ہمیں جنت میں لے جانا چاہتا ہے اسے چھوڑ کے، جو ہم پہ اتنا مہربان ہے اسے چھوڑ کے، جو ہم سے اتنی محبت کرنے والا اسے چھوڑ کے، اِنَّ لِلَّهِ وَإِنَّ إِلَيْهِ رَاجِعُونَ، استغفر اللہ، رب تم سے محبت کرتا ہے، اور رب تمہیں اپنی جنت میں داخل کرنا چاہتا ہے، اور رب تمہیں جہنم سے بچانا چاہتا ہے، اور یہ مردود لعین شیطان تمہیں جہنم میں لے جانا چاہتا ہے، یہ دشمن ہے، انہ لکم عدو مبین، یہ تمہارا دشمن ہے، اس کو سمجھو، اس ظالم نے ہر برے کام کو مزین کر دیا، ہر برے کام کو، اس نے ہر گندے کام کو تمہارے لیے مزین کر دیا، یہ کام اللہ کو ناپسند ہے، اللہ تمہارا رب ان کاموں کو ناپسند کرتا ہے، بچاؤ اپنے دامن کو بچاؤ، اگر نہیں بچو گے نہیں بچاؤ گے تو پھر تباہی اور بربادی پھر نصیب۔ ایک آدمی سے پوچھو اس کو کون سا چہرہ اچھا لگتا ہے، داڑھی موڑا چہرہ اچھا لگتا ہے، کیوں اچھا لگتا ہے، کہتا ہے یار بال اچھے نہیں لگتے، یہ سبق کس نے پڑھایا ہے، یہ سبق کس نے پڑھایا ہے، رب کو چہرہ کون سا اچھا لگے کہ مرد کے چہرے پر بال ہو، محمد کریم فرمائے مجھے تو یہ چہرہ اچھا لگتا ہے کہ جس چہرے پر بال ہو، ایرانی آئے بال منڈے ہوئے اللہ کے رسول کے پاس، اللہ کے رسول نے چہرہ انور پھیر لیا، پوچھا کیوں پھیرا ہے، فرمایا مجھے ایسے چہرے پسند نہیں ہیں، مجھے ایسے چہرے پسند نہیں ہیں، تم نے یہ اپنے چہروں کو کیا بنا رکھا ہے، اس نے انہوں نے کہا ہمیں ہمارے امیر نے، ہمارے سلطان نے، ہمارے حاکم نے حکم دیا ہے چہروں کو موڑ کے رکھو، اللہ کے رسول نے فرمایا تو سنو مجھے میرے رب نے حکم دیا ہے اس کو رکھو، ان بالوں کو بڑھاؤ، میرے رب نے اس کو رکھنے کا حکم دیا ہے، اور تمہارے رب نے اس کو، ان کا رب کون ہے، شیطان ہے، شیطان نے حکم دیا ہے موڑ دو، رحمان کہے نہ موڑو، کس کی مان رہے ہیں، کس کی مان رہے ہیں، اس لیے اچھا نہیں لگتا، خوبصورت نہیں لگتا، میں کہتا ہوں سارے جہان والوں سنو، تمہیں یہ چہرہ اچھا لگے نہ لگے، سارے جہان کے باسیوں سنو، تمہیں اللہ کی قسم یہ چہرہ ان بالوں کے ساتھ اچھا لگے یا نہ لگے، اگر یہ چہرہ میرے اللہ اور میرے رسول کو اچھا لگتا ہے تو ہمیں تمہارے کسی کی کوئی پرواہ نہیں، تو ہمیں تمہارے کسی کی بات کی کوئی پرواہ نہیں، یہ چیز ہمارے رب کو اچھی لگتی ہے اور ہمارے نبی کو بھی بڑی بڑی پسند تھی، ہیں؟ اب شیطان کے کہنے پر شیطان آیا، اس نے کہا بال بڑے ہوئے اچھے نہیں لگتے، عمر رسیدہ لگتے ہو، عمر بڑی ہوئی لگتی ہے، رشتہ نہیں ہوگا، شادی نہیں ہوگی، منڈو اس کو صاف کرو،
ہم کہتے ہیں جناب حاضر جناب کلمہ ہی آپ کا پڑا ہوا ہے. اگر ہم نے محمد کریم کا کلمہ پڑھنے کا دعویٰ ہے لیکن اگر سچے ہوں اس بات میں تو مانے کس کی؟ محمد کریم کی ہے؟ شیطان کی صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ باتیں اور بھی بہت ہیں لیکن کیونکہ ٹائم نہیں ہے تو میں صرف اتنا عرض کرنا چاہتا ہوں کہ بھائیو شیطان کی راہ کو چھوڑ دو، رحمان کی بات کو مان لو. اللہ تعالی نے فرمایا کہ فَإِن زَلَلْتُم مِن بَعْدِ مَا جَاءَتْكُمُ الْبَيِّنَاتِ فَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. اگر تم یہ ساری باتیں جاننے کے بعد بھی پھسلتے ہو، ہدایت تمہارے سامنے، دلائل تمہارے سامنے آ گئے، اس کے باوجود اگر تم پھسلتے ہو تو سن لو، فَعْلَمُوا، جان لو. کیا فرمایا؟ کہ وہ اللہ وہ غالب اور حکمت والا ہے. غالب کیا ہے؟ جب چاہے گا، جس وقت چاہے گا تمہیں پکڑ لے، تمہیں سزا دے، وہ غالب ہے. اس کا غلبہ ایسا ہے کہ اس کے غلبے سے کوئی نکل سکتا نہیں. یہ اس کی حکمت ہے کہ اس نے کچھ مہلت دے رکھی ہے اپنی حکمت کے تحت، لیکن جب چاہے گا پکڑ کے سزا دے گا، اور اگر دنیا میں چھوڑ بھی دے گا تو آگے بھی سزائیں اس نے تیار کر رکھی ہیں ان لوگوں کے لیے کہ جو شیطان کی پیروی کرنے والے ہیں. لہذا یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ، اے ایمان والو اسلام میں پورے کے پورے داخل ہو جاؤ. شروع میں نے بات سمجھا دی تھی کہ اسلام میں پورے کا پورا داخل ہونا کیا ہے؟ شریعت کے اوپر مکمل عمل کرنا، یہ حکم ہے. تمہیں جس چیز سے شریعت روک دے اس سے رک جاؤ، اور جو کام کرنے کا حکم دے وہ کام کرو. یہ ہے اسلام میں داخل ہونا. اور جو ان چیزوں سے باہر نکلے گا، جس کسی نے قرآن کے کسی ایک حکم، جس کسی نے محمد کریم کے کسی ایک حکم کی مخالفت کی، تو وہ کس راستے پر ہے؟ وہ شیطان کے راستے پر ہے. اللہ تعالیٰ سے میں دعا کرتا ہوں کہ سب سے پہلے اپنی ہدایت کے لیے کہ اللہ تعالیٰ مجھے ہدایت دے، آپ سب کے لیے اللہ آپ سب کو ہدایت دے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو زیادہ سے زیادہ نیکیاں کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ہم سب کو گناہوں سے بچائے. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ہم سب کو اپنا فرما بردار بنائے. شیطان کی چالوں سے اللہ تعالیٰ ہمیں بچائے. بھائیو اس شیطان سے دور رہیے. انہ لکم عدو مبین. اللہ ہمیں توفیق دے. السلام علیکم.